أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون سورہ ہود آیت نمبر 29 اور اے میری قوم میں نصیحت کے بدلے تم سے مال و دولت نہیں مانگتا میرا صلہ تو اللہ ہی کے ذمہ ہے اور یہ بھی سمجھ لو کہ جو لوگ ایمان لائے ہیں میں ان کو اپنے پاس سے نکالنے والا نہیں وہ تو اپنے پروردگار سے ملنے والے ہیں لیکن میں دیکھتا ہوں کہ تم لوگ نادانی کر رہے ہو صدق اللہ العظیم اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا